سیدی یا مازون یا عبد اللہ، سیدی یا مازون یا عبد اللہ، پوری ہو دل کی دعا یا عبد اللہ، پہنچوں میں کرب و بلا یا عبد اللہ، صدیاں کبھی سہی ہے ہو آپ کی زیارت آنکھیں تڑپ رہی ہے، کرنی ہے مجھ کو مولا باتیں جو ان کہی ہے، باتیں جو ان کہی ہے، میں اس لیے ہوں زندہ، اس لیے پہنچوں میں کرب و بلا سے کو آ کے چوموں، کب سے تھی دل میں حسرت، کچھ چاہیے ہے مجھ کو دولت نہ اور شہرت، کچھ مانگتا نہیں ہوں بس ہو گئی زیارت، بس ہو گئی زیارت، واپس نہیں گئے جانا، واپس نہیں گئے جانا، پہنچوں میں کرب و بلا یا عبد اللہ۔